टू द पॉइंट आकर बात करते हैं। मैं आपसे प्राइम मिनिस्टर की भी मुलाकात हुई है, जहाँ सोशल मीडिया वाले कुछ यूट्यूबर्स थे, उसमें भी आप मौजूद थे। आपके इनसाइट्स भी लेंगे, बात भी करेंगे कि प्राइम मिनिस्टर क्या सोच रहे हैं। लेकिन पहले एक जो सामने एक चीज़ आई हुई है उस पर बात करना चाह रहा हूँ कि जो प्राइम मिनिस्टर नहीं गए, जो 6-7 दिन में सोशल मीडिया पे खासकर और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी हमने देखा कि जो क्रिटिसिज्म आ रहा था ये अनप्रेसिडेंटेड था। 2.5 साल जो दौर इक़्तिदार है पीटीआई का, उसमें कभी इतनी बैकफुट पे लोग नज़र नहीं आए और चीज़ें नज़र नहीं आए। तो जो हैंडलिंग थी, आप इसको कैसे देख रहे हैं कि जस्टिफाइड थी? कोई जस्टिफिकेशन है इसकी? बिल्कुल आप सर दुरुस्त कह रहे हैं। उसकी वजह यह है कि जब इमरान खान साहब अपोजिशन में बयान देंगे कि प्राइम मिनिस्टर क्यों नहीं जा रहा, प्राइम मिनिस्टर को जाना चाहिए, और वहाँ जाकर बयान देंगे, तो अब वो प्राइम मिनिस्टर हैं तो ज़ाहिर है वो बयान तो चलेंगे। ये तो अब जब से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आया है, जब से ये कैमरा आया है, इस कैमरे पे बयान रिकॉर्ड होना शुरू हुए हैं, तो वो बयान तो चलते हैं। लेकिन ये जो मामला था, इसमें जब हम प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान से मिले भी, उस वक्त भी ये सवाल किया था। मसला ये है सर कि बहुत सारी चीज़ें शायद वो बताना नहीं चाहते, बता नहीं सकते, लेकिन वो जितना प्राइम मिनिस्टर जिस तरह से शिद्दत के साथ इस बात को कह रहे थे कि अभी मुझे नहीं जाना चाहिए, मैं उस वक्त जाऊंगा जब तदफीन हो जाएगी। अब आज उन्होंने जब गुफ्तगू में भी थोड़ा सा सिक्योरिटी का भी कहा, इशारा दिया, और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि ये गलत रवायत बन जाएगी। और लेकिन जो बात है प्राइम मिनिस्टर ने जिस तरह आपने कहा कि इसको हैंडल जिस तरह से किया गया, वो मुनासिब इसलिए नहीं था कि ख़ास तौर पे प्राइम मिनिस्टर ने जो तकरीर में जो अल्फाज इस्तेमाल किए ब्लैकमेलिंग के, गो कि अब उन्होंने ये वजाहत दिया कि उन्होंने ये इशारा उनका पीडीएम की तरफ था, जो इसके ऊपर सियासत कर उनकी तरफ था, लेकिन इस मामले को उस तरह से हैंडल नहीं किया जा सका। और इसमें जो थोड़ी सी वजह मुझे ये भी नज़र आती है, जो कल भी कुछ चीज़ें हमारे साथ शेयर की गई, ज़ाहिर है आपको पता है कि जब कहा जाता है कि ये चीज़ें नहीं आप शेयर कर सकते, कहीं पे नहीं की जा सकती, प्राइम मिनिस्टर के पास जो इतलात थी वो सिक्योरिटी और इन सारी चीज़ों से हट के कुछ ये थी कि 2 से 3 लोग ऐसे थे उस सारे कमेटी में, उस सारे धरने में, जो कि बहुत नेगेटिव किरदार अदा कर रहे थे और जो मामलात को बहुत खराब करने की कोशिश कर रहे थे। स्पॉइलर वहां पे मौजूद थे। और चॉइस ऑफ वर्ड्स की आपने निशान देखी कि चॉइस ऑफ वर्ड्स के आपके जो अल्फाज हैं वो ठीक होने चाहिए, क्योंकि सेंटिमेंट्स काफ़ी हर्ट थे। आपने कहा कि वहाँ पे जो MWM का नाम आ रहा है, मजलिस वहदत मुस्लिमीन, कि उन्होंने कि पहले ये जा रहे थे दफनाने के लिए, लेकिन उसके बाद रुक गए और चीज़ें थी, जिस कॉन्टेक्स्ट में ये बात आई। और यहीं पर अपोजिशन का किरदार बड़ा इंपॉर्टेंट है सदीक। और देखें यहाँ पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो भी गए, फिर मरियम भी गई, और वहाँ पे जाकर उन्होंने टारगेट किया प्राइम मिनिस्टर को। अब ये जो थे, और ख़ासकर जो मरियम की जो ऑप्टिक्स की जब हम बात करते हैं, मैनेजमेंट की होती है, जिस तरह न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म ने मुलाकात की थी, गले लगाया था, वही चीज़ हमें मरियम की भी नज़र आई। तो ये जो तकाबल है, और पीपल्स पार्टी और PMLN के हवाले से ज़रा कुछ बात आपसे मैं करना चाह रहा था। देखिए, मरियम का बिल्कुल जो है वो नहीं कंपैरिजन किया जा सकता न्यूजीलैंड की जो वज़ीर आज़म है उनके साथ, ऑप्टिक्स में, यानी जिस तरह मिली हैं वो। हाँ बिल्कुल। ये देखें ना, ये तो अब आप तस्वीरें बनवा के आप जो मर्जी कर लें, लेकिन आप लोगों को इसलिए बेवकूफ़ नहीं बना सकते कि आपकी फैमिली थी, आपकी जमात थी, जिन्होंने 14 बेगुनाहों को शहीद किया था, और उसके बाद आपने खुद कहा कि जुडिशल कमीशन बना रहे हैं, उसकी रिपोर्ट नहीं आने दी, उसकी रिपोर्ट आई, आपने जजेस पे इल्ज़ाम लगाए, मसले की तसब्बुब के इल्ज़ाम जजेस के ऊपर लगाए जो उसको इंक्वायरी करने वाले थे, और आपने फिर उसको पब्लिक निगाह अदालतों में मामला गया, नई JIT बनी, नई JIT को फिर चैलेंज कर दिया गया, आज तक वो मामला वहीं पे है। एक बंदा शहबाज शरीफ के दौर में गिरफ्तार नहीं हुआ मॉडल टाउन का, उन लोगों को इंसाफ नहीं मिला। वो बिस्मा अमजद, जिसकी वालदा जो प्रेग्नेंट थी और उनको जबड़ों में गोलियां मार के और शहीद किया गया था, वो ये सवाल जो आज मरियम इमरान खान साहब से पूछ रही थी, ये सवाल तो वो इनसे पूछती रही है कि मेरी माँ का क्या कसूर था। दूसरी जो आपने बात की कि ये पीपल्स पार्टी और ये इकट्ठे गए, ये मुझे पता था कि ये चीज़ें क्योंकि चल रही हैं। ये एक स्टोरी है, ये किस्मत खान साहब ने की है। ये देखें, इसमें 2013 में जब 113 लोग शहीद हुए थे हज़ारा कम्युनिटी के, यही पीपल्स पार्टी थी जिन्होंने सिंध असम्बली में करारदाद पेश की। और करारदाद के मैं 2 जुमले से पढ़ के आपको बता देता हूं। ये वैसे करारदाद इनके सिंध असम्बली में इमरान जफर लगारी साहब, सिकंदर अली शोरो और इमदाद अली इफ्ताफी, इन तीनों ने करारदाद पेश की थी, और अक्सरियत से ये पास की थी सिंध असम्बली में पीपल्स पार्टी ने। उसके करारदाद के चंद अल्फाज ये हैं कि सिंध असम्बली का ये ऐवान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से मुतालबा करता है कि वो कलअदम दहशतगर्द तंजीमों से अलहदगी इख्तियार करे, और यह भी मुतालबा करता है कि मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान में इन घिनौनी सरगर्मियों में मुलविस कलअदम दहशतगर्द तंजीमों को खुली और खुफिया सपोर्ट बंद करे। उसके बाद वहां पे इल्जामात लगाए गए, शर्जील नाम मेमन ने लगाए, रहमान मलिक ने लगाए, ये सारी चीजें मौजूद हैं, करारदाद का मतलब मौजूद है। उसके बाद रहमान मलिक साहब ने तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान उस वक्त इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी, उनसे मुतालबा किया था कि शहबाज शरीफ जो है उनके जो एक कलअदम जमात है उससे तल्लुकात के शवाहिद हमारे पास मौजूद हैं, सबूत मौजूद हैं, आप 100 वोट लें, हम सबूत पेश करेंगे और इन लोगों के खिलाफ आप कार्रवाई करें जो माजी में एक दूसरे को दहशतगर्दी का जिम्मेदार समझते थे एक दूसरे पे। और ये हज़ारा कम्युनिटी के ऊपर दहशतगर्दी का जिम्मेदारी जो है
وہ پیپلز پارٹی نے اسمبلی کے اندر, آپ کو پتا ہے کہ اسمبلی میں جو قرارداد ہوتی ہے اس کی کیا امپورٹنس ہوتی ہے, سیاسی بیان نہیں, ریٹن قرارداد موجود ہے, اور یہ کوشش کر کے ہم چلا بھی سکتے ہیں, اپنے اس ونڈو میں چل بھی سکتی ہے کہ اس قرارداد میں باقاعدہ یہ لکھا گیا ہے کہ مسلم لیگ نون دہشت گردوں کی سرپرستی کر رہی ہے, ہزارہ کمیونٹی کے ساتھ ہونے والے ظلم اور زیادتی کے ذمہ دار مسلم لیگ نون ہے. تو یہ تو ان کی صورتحال ہے. ماضی میں ایک دوسرے کے خلاف ریٹن چیزیں موجود ہیں, آج یہ اکٹھے جا کے وہاں پہنچ گئے. تو بہرحال اس کے اوپر جس نے سیاست کی ہے اس نے پاکستان کے ساتھ ظلم کیا ہے, ناانصافی کی ہے, زیادتی کی ہے, ان کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا. اور یہ صدیق جس طرح آپ نے ذکر کیا, یاد ماضی عذاب ہے یار اب, کیونکہ اس طرح کے بیانات ہم لوگ دکھاتے بھی رہتے ہیں جب ہوتے ہیں, لیکن یہ جو ایسا معاملہ تھا کہ اس میں سیاست کہیں سے نہیں آنی چاہیے تھی, ٹریجڈی تھی, اور اس طرح کے اکراس دا بورڈ اس کی کنڈیمنیشن ہے وہ تو ہے اپنی جگہ پہ. اب آتے ہیں, رخ کرتے ہیں آپ لوگوں کی وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کی. وزیر اعظم عمران خان خاص کر خود بھی اور پاکستان تحریک انصاف ڈیجیٹل میڈیا کی بڑی ان کی امپورٹنس ہے, اس کو اہمیت بھی دیتے ہیں. اب یہ جو ملاقات ہے یہ میرے خیال ہے ایک سیریز آف ملاقاتیں ہیں جو آپ لوگوں سے ہوتی رہی ہیں, اس میں کیا مین ایجنڈا تھا کیا, اور کیا اس میں سے حاصل کیا ہوا, کتنے لوگ تھے اس میں؟ جی بالکل, پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب سے جو ڈیجیٹل میڈیا کے نمائندوں کا اور یوٹیوبرز کی جو ملاقات ہوئی, جو انہوں نے انٹرویو کیا, اس میں 12 لوگ جو ہیں وہ موجود تھے. اور پرائم منسٹر کا جو انٹرویو کیا گیا ہے کل وہ پی ٹی وی پہ چلا گیا, لیکن میں آپ کو اس کی مختصر احوال آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں کہ اس میں کیا کیا چیزیں امپورٹنٹ تھیں. ایک تو میں آپ کو بتا دوں کہ عمران خان صاحب جب سے وزیر اعظم بنے آپ نے دیکھا سب سے زیادر کابینہ کے اجلاس کیے, سب سے زیادہ ٹی وی انٹرویوز دیے, سب سے زیادہ ملاقاتیں کی, جو ڈائریکٹر نیوز ہیں تمام چینلز کے ان سے ملاقات کی, آپ بھی اس میں موجود تھے, اور اینکرز کے ساتھ ملتے ہیں, صحافیوں کے ساتھ ملتے ہیں, سوال جواب ہوتے ہیں. تو اسی طرح سے پرائم منسٹر پاکستان کے جو فوکل پرسن ڈیجیٹل میڈیا ہیں ڈاکٹر ارسلان خالد, ان کی یہ کوشش تھی کہ ڈیجیٹل میڈیا کے نمائندوں سے بھی پرائم منسٹر کی ریگولر ملاقاتیں ہوں. اب یہ خیر پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ اب یہ ریگولر ملاقاتیں ہوں گی, منتھلی اس طرح کا انٹریکشن ہوگا. یہ جو ملاقات تھی اس میں جو امپورٹنٹ چیزیں تھیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ایک تو پرائم منسٹر پاکستان بالکل کلیئر ہے کہ جو پی ڈی ایم کی تحریک ہے, ایک تو وہ کہتے ہیں کہ عوام نے اس کو مسترد کر دیا ہے. پرائم منسٹر کہتے ہیں کہ یہ پہلی تحریک ہے دنیا میں کہ جو کرپشن بچانے کے لیے لوگوں کو نکالنا چاہتی ہے, ورنہ پوری دنیا میں لوگ کرپشن کے خلاف نکلتے ہیں, لیکن یہ پہلی موومنٹ ہے جو کہ اپنی کرپشن بچانے کے لیے لوگوں کو نکالنا چاہتی ہے. جس عوام کا پیسہ انہوں نے لوٹا ہے اسی عوام کو کہتے ہیں کہ آپ نکلیں بھی صحیح, آپ ہمارے یہ جو ہم نے آپ کا پیسہ لوٹا ہے اس کو ہم بچانا چاہتے ہیں, آپ نکلیں اور آپ ہمیں فنڈ بھی دیں. دوسرا جو پرائم منسٹر پاکستان نے بات کی وہ فوج کے خلاف جو بیانات ہیں, وہ ایک تو کہتے ہیں پرائم منسٹر کہ یہ فوج کے اوپر دباؤ اس لیے بڑھا رہے ہیں کہ یہ فوج کو کہتے ہیں کہ آپ ایک منتخب جمہوری حکومت کو گھر بھیج دیں. عمران خان صاحب کا یہ کہنا تھا کہ ایک طرف تو یہ کہتے ہیں کہ ہم ڈیموکریٹک موومنٹ ہیں, ہم جمہوریت کے لیے لڑ رہے ہیں, دوسری طرف یہ ایسی غیر جمہوری بات کر رہے ہیں کہ جو فوج ہے وہ منتخب حکومت اور وزیر اعظم کو گھر بھیج دے. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ اب یہ کر رہے ہیں, جو نواز شریف ہے ان کے بارے میں انہوں نے کہا کہ وہ پاکستان سے بھاگ گیا ہے, باہر بیٹھ کر وہ فوج کے اوپر دباؤ ڈال رہا ہے کہ اگر جنرل باجوہ جو ہیں وہ حکومت کو نہیں گراتے تو تم جنرل باجوہ کو گرا دو. وہ کہتے ہیں اس حد تک یہ چیزیں کر رہے ہیں, لیکن اب وہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جو فوج کے خلاف بات کر رہے ہیں ہم اپنی تیاری مکمل کر رہے ہیں, ان تمام کے خلاف کارروائی ہوگی, اور مفتی کفایت اللہ چھپے ہوئے ہیں ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا. مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے جیسے وہ روایتی طور پر وہ کرتے بھی ہیں, پہلے بھی جو جس طرح بیانات دیتے ہیں, انہوں نے کہا یہ پہلی اسمبلی ہے جو ڈیزل کے بغیر چل رہی ہے, اور انہوں نے کہا کہ 1992 کے بعد پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کسی اسمبلی میں نہیں ہے, حکومت کے حصہ نہیں ہے, ورنہ حکومتیں بدلتی رہی ہیں لیکن مولانا فضل الرحمان ہر حکومت کے حصہ ہوتے تھے. پرائم منسٹر جو ہے وہ 4-5 چیزوں کے بارے میں بڑے کلیئر ہیں. وہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں جو دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں یہ بھارت کروا رہے ہیں, ہمارے پاس ثبوت موجود ہیں. دوسرا وہ کہتے ہیں اداروں کے خلاف جو بول رہے ہیں ان کے خلاف کارروائی ہوگی, ڈیلیور کریں گے, مہنگائی کو قابو کریں گے. یہ بڑے امپورٹنٹ ہے کہ مہنگائی اور خاص کر جو یہ چیلنجز ہیں گورنمنٹ کے, اس کے بارے میں ان کا کیا کہنا تھا, ادراک ہے ان کو؟ جی بالکل ان کو ادراک ہے. انہوں نے کہا کہ جو عام آدمی کی پریشانی ہے وہ بالکل میں پتہ ہے, مجھے میرے علم میں ہے, میں ساری چیزوں کو جانتا ہوں, لیکن انہوں نے کہا کہ آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان میں ٹوٹل 3000 لوگ ہیں جو 70% ٹیکس دیتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ جو ہم ٹیکس جمع کرتے ہیں اس کا آدھا تو قسطوں میں چلا جاتا ہے. انہوں نے کہا 20 ارب ڈالر ہم نے پچھلے 2 سال میں قرضے واپس کیے ہیں. انہوں نے کہا جب ایک گھر پہ مشکل آتی ہے تو سارے گھر کے افراد سفر کرتے ہیں, ملک پہ مشکل ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ یہ اپوزیشن جو ہے جو پہلے دن سے کہہ رہی تھی کہ ہم جو ہے وہ تباہ ہو گئے ہیں, پاکستان تباہ ہو گیا ہے, دیوالیہ ہو گئے, وہ کہتے ہیں کیونکہ یہ تو خود دیکھ کر گئے تھے, دیوالیہ کر کے گئے تھے, تباہ کر کے گئے تھے, تو اس لیے یہ پہلے دن سے انہوں نے نتیجہ سنا دیا. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کیوں خوفزدہ ہیں. وہ کہتے ہیں جیسے کے پی کے میں ہم نے 5 سال پورے کیے تو تمام جماعتوں کی چھٹی ہو گئی. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ اگر ہم نے 5 سال مکمل کر دیے, ان کو پتہ ہے کہ ہم ایسے اقدامات کر جائیں گے کہ جس کے بعد ان کی چھٹی ہو جائے گی. اور یہ بڑا ضروری ہے تاکہ اکاؤنٹیبلٹی بھی ہو, چیزیں بھی ہو, ملک ترقی کرے, ملک کا پاکستان کا ترقی کرنا بڑا ضروری ہے, اور لوگوں کو ریلیف ملے جو مہنگائی اور جو باقی چیزیں ہیں. صدیق جان بہت کے ٹائم کا ہمارے ساتھ موجود